बीवी की ज़िद। बीवी अपने शौहर से इस वक्त तक लड़ती या ज़िद करती है जब तक इससे प्यार की उम्मीद होती है। जब वो उम्मीद ख़त्म हो जाती है तो वो लड़ना और ज़िद करना बंद कर देती है। बीवी का एतमाद। बीवी जब अपने मसाइल शौहर को बताती है तो इसका ये मतलब नहीं होता वो शिकायत कर रही है, बल्कि वो आप पर एतमाद करती है। बीवी की गवाही। अपनी बीवी को राज़ी और खुश रखो, क्योंकि क़यामत के दिन वो तुम्हारे हक़ में गवाही देगी। मियाँ बीवी। जब शौहर अपनी बीवी को हकीकी मोहब्बत देता है तो बीवी अपने वालिदैन से भी बड़ा दर्जा अपने शौहर को देती है। बेहतरीन मियाँ बीवी। बेहतरीन मियाँ बीवी की सबसे बड़ी ख़ासियत यह है कि वो आपस में इख्तिलाफ़ात और नाराज़गी के बावजूद एक दूसरे का ख्याल और फ़िक्र करना नहीं छोड़ते। शौहर की अहमियत। बाप के बाद शौहर अल्लाह की जानिब से औरत के लिए चुना गया मजबूत तरीन सहारा है। खुश नसीब औरतें। और कुछ औरतें इतनी खुश नसीब होती हैं कि उनके पसंदीदा मर्द इनको पाने के लिए दुनिया से लड़ते हैं और अल्लाह के आगे रोते भी हैं। मर्द की वफ़ा। क्या मर्द की इतनी वफ़ा काफ़ी नहीं कि वो चार का कानूनी हक़ रखते हुए भी ज़िंदगी एक पर गुजार देता है। मर्द की मोहब्बत। औरत कभी समझ नहीं सकती, मर्द तो अपनी पसंदीदा औरत को छूने वाली हवाओं का भी दुश्मन होता है। शौहर का बाजू। खुश नसीब है वो औरत जिसको शौहर का बाजू तकिए के तौर पर मैसर हो। निकाह। लोग कहते हैं पहले संभल जाओ फिर निकाह करना, लेकिन मेरा अल्लाह कहता है तुम निकाह करो, तुम्हें संभालने की ज़िम्मेदारी मेरी है। मर्द औरत की दोस्ती। कुरान पाक में मर्द और औरत की दोस्ती का जिक्र कहीं भी नहीं है। इस मुतल्लिक़ अल्लाह पाक ने फरमाया है, और जो तुम्हें पसंद हो इसके साथ निकाह करो। पाकीज़ा बीवी। जो खूबसूरत और पाकीज़ा बीवी मर्द से ख़ुद को एक दर्जा कम समझ ले तो अल्लाह ताला इसे माँ की सूरत में 3 दर्जे बुलंदी अता फरमाता है। खुश नसीब औरत। दुनिया की सबसे खुश नसीब औरत वो है जिसके पास एक मुखलिस मर्द है। औरत की बर्बादी। औरत की बर्बादी का वक़्त तब शुरू होता है जब इसे मुख्तलिफ़ मर्दों से अपनी तारीफ़ सुनने की आदत पड़ जाए। शौहर और बीवी। जब शौहर अपनी रूठी बीवी को प्यार से मनाता है तो अल्लाह पाक को इसकी अदा बहुत पसंद आती है। शौहर के बगैर घर। शौहर अगर घर से दूर हो तो लोगों से भरा हुआ घर भी औरत को वीरान और खाली सा लगता है। औरत का इम्तिहान। एक औरत की तरबियत का इम्तिहान बहू बनने के बाद और इखलाक का इम्तिहान सास बनने के बाद होता है। बीवी की फ़िक्र। घर से बाहर जाते हुए बीवी को बता कर जाना बीवी की ग़ुलामी नहीं बल्कि बीवी की फ़िक्र और परेशानी को कम करना है। बीवी। जिस तरह इस्त्री करने से कपड़ों में जान आ जाती है, बिल्कुल इसी तरह सबके सामने इज़्ज़त देने से बीवी में जान आ जाती है। खुश नसीब बीवी। वो बीवी बहुत खुश नसीब होती है जिसकी गैर मौजूदगी में इसका शौहर बेचैन रहे। बीवी का तोहफ़ा। सबसे बेहतरीन तोहफ़ा जो मर्द अपनी बीवी को देता है वो इसका वक्त, इसकी तवज्जो और इसका प्यार है। बीवी से प्यार। बीवी से मोहब्बत करना ऐब वाली या शर्माने वाली बात नहीं। शौहर अपने घर वालों के सामने अपनी बीवी से मोहब्बत भरी गपशप करने या प्यार वाला नाम लेकर बुलाने से हरगिज़ ना हिचकिचाए, क्योंकि बीवी से हंसी मजाक या प्यार वाला नाम लेकर बुलाना सुन्नत है, और इस तरह सब के सामने इज़्ज़त देने से बीवी को अपने शौहर से मोहब्बत नहीं बल्कि इश्क हो जाता है। 3 काम अल्लाह को पसंद हैं। टूटे हुए दिलों को जोड़ना,
دل نہ چاہتے ہوئے بھی معاف کر دینا، کسی کے گناہ پر پردہ کرنا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تو میرا ہو کر تو دیکھ، سب کو تیرا نہ کر دوں تو کہنا۔ قرآن پاک۔ جب تمہارا دل کسی کے گلے لگ کر رونے کو چاہے تو قرآن کو گلے لگا لینا۔ قرآن کریم۔ ہم نوکری کی لالچ میں بہت ساری کتابیں پڑھ لیتے ہیں، لیکن جنت کے لالچ میں قرآن کریم نہیں پڑھتے۔ اللہ جی، آپ مجھے اتنا بدل دیں کہ میں آپ کو پسند آ جاؤں۔ سچا دوست۔ صرف قرآن پاک ہی وہ سچا دوست ہے جو قبر میں بھی آپ کا ساتھ دے گا۔ تھک گئے ہو؟ دیکھو پریشان مت ہونا، وہ اپنے بندے کو مسلسل تکلیف میں نہیں رکھتا، راحتیں جلد نصیب ہوں گی انشاءاللہ۔ 3 اصول۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، زندگی کے 3 اصول بنا لو۔ اس سے ضرور معافی مانگو جس سے تم چاہتے ہو، اس سے کبھی کچھ نہ چھپاؤ جو تم پر اعتبار کرتا ہو، اسے کبھی مت چھوڑو جو تمہیں چاہتا ہو۔ بہترین انسان۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر کسی کی تکلیف دیکھ کر تمہیں تکلیف ہونے لگے تو سمجھ لینا تم اللہ کے بنائے بہترین انسان ہو۔ اللہ سے رشتہ۔ اللہ سے رشتہ اتنا مضبوط رکھو کہ تمہیں کسی کے سہارے کی ضرورت نہ رہے۔ رب۔ تم کیوں گھبراتے ہو مقدر کے فیصلوں پر؟ کیا تم نہیں جانتے تمہارا رب غفور و رحیم ہے؟ بیوی کا ساتھ۔ زندگی کی تلخیوں میں خوش مزاج بیوی کا ساتھ رب کی بہت بڑی نعمت ہے، جو اپنے میٹھے بول، وفاداری اور اپنائیت کے احساس سے شوہر کے سب غم دور کر دیتی ہے۔ شوہر بیوی۔ ہم ایسے معاشرے سے ہیں کہ اگر عورت اپنے شوہر کا دل جیت لے تو اس پر پہلا الزام جادو کا لگتا ہے۔ عورت اور مرد۔ اللہ نے عورت کو مرد کی پیشانی سے نہیں بنایا کہ وہ مرد پہ حکومت کرے، اور نہ ہی اس کے پاؤں سے بنایا کہ وہ اس کی غلامی کرے، بلکہ مرد کی پسلی سے بنایا تاکہ وہ اس کے دل کے قریب رہے۔ میاں بیوی۔ میاں بیوی کا اکٹھے برتن میں کھانا کھانا بے شرمی نہیں بلکہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ نکاح۔ قرآن پاک میں فرمایا گیا ہے، جو عورت تمہیں پسند ہے اس سے نکاح کر لو۔ حرام تعلق۔ حرام تعلق کبھی حلال نہیں بنتے، خواہ وہ آپ کے چاہنے والے آپ کو سحری اور فجر کی نماز کے لیے ہی کیوں نہ اٹھاتے ہوں۔ محبت۔ اگر کوئی شخص آپ سے محبت کر ہی بیٹھا ہے تو اس کو رلانے سے گریز کریں، کیونکہ اس کی آنکھوں سے آنسو نہیں بلکہ قطرہ قطرہ کر کے آپ کی محبت بہتی ہے۔ بہتر فیصلے۔ بعض اوقات دعاؤں سے اللہ اپنے فیصلے نہیں بدلتا، آپ کے دل بدل دیتا ہے اور اپنے فیصلے کے مطابق کر دیتا ہے، کیونکہ وہ بہتر جاننے والا ہے۔ ماں کا کمرہ۔ گھر میں چاہے 10 کمرے ہوں، لیکن سب سے زیادہ رش اس کمرے میں ہوتا ہے جس میں ماں ہوتی ہے۔ بے عزتی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، کسی کے منہ پر بے عزتی کرنا اسے قتل کرنے کے برابر ہے۔ بیٹی کی پسند۔ وہ جو کہتے ہیں بیٹیوں سے بھی کوئی پوچھتا ہے، سنو بیٹی فاطمہ، علی کا رشتہ آیا ہے، ہاں کر دوں؟ من پسند شخص۔ ایک ڈپریسڈ انسان کے لیے ہر نصیحت اور تسلی بیکار ہے۔ اگر کوئی چیز سہارا دے سکتی ہے تو وہ ہے من پسند شخص کا اس کے ساتھ رہنا۔ کچھ رشتے کچھ تعلق ایسے پرندوں جیسے ہوتے ہیں جو کھلے دروازے دیکھ کے بھی نہیں اڑتے۔ بے حس لوگ۔ کچھ لوگوں کو پچھتاوا بھی نہیں ہوتا اور ہم سوچتے رہتے ہیں کہ شاید کسی وقت انہیں احساس ہوگا اپنے منفی رویے کا، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ یہ پچھتاوے بھی ظرف والوں کے لیے ہوتے ہیں۔ بے حس لوگوں کے پاس صرف اپنا آپ ہوتا ہے۔ رشتوں کی قدر کیجیے۔
کیونکہ پھر تصویریں کسی کی کمی کو پورا نہیں کر سکتی۔ وہ بلندی کس کام کی جس پر انسان چڑھے اور انسانیت سے گر جائے۔ معاشرے میں تبدیلی تب ہی ممکن ہے جب ہر شخص اپنی اصلاح میں لگ جائے۔